السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, ایک نصیحت میں آپ کا استقبال کیا جا رہا ہے. آج کی اس مجلس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی بندے کی توبہ کب تک قبول کرتا ہے. چلیے ہم ذرا دیکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں. وعن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. رواه الترمذي. یہ ترمذی کی روایت ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کو بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بے شک اللہ تبارک و تعالی اپنے بندے کی توبہ اس وقت قبول کرتا رہتا ہے جب تک کہ اس کی سانس آخری مرحلے کو نہ پہنچائے. دیکھیں آپ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندے پر کتنا بڑا احسان ہے کہ وہ آخری مرحلے میں بھی بندے کی توبہ قبول کرنے تیار بیٹھا ہوا ہے. ما لم یغرغر, جب تک کہ اس کی سانس اس کے نرخرے تک نہ پہنچ جائے اس وقت تک اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ قبول کرتا ہے. چلیے ہم ذرا دیکھیں کہ ہم اپنے اعمال میں کتنے گناہ کرتے ہیں لیکن کبھی توبہ کرنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام کو ہمیشہ ہر دن ہر وقت توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.